السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تقریباً طبیعت سے ٹھیک ہے۔ تو سارے در یوٹیوب چینل رمضان شکور ولاگ، میں ایک خان گڑھ شہر دے نال بولل تے ساکو ایک میک شہزادی دا فین مل گئے، مجاہد بھٹا لکھی ہوا گڈی دوتے۔ میں انہوں نے پوچھے بھی تو میک شہزادی دا نام کیوں لکھی ہوا ہے؟ وہ کہ میں ان کا فین ہاں۔ آئیے انہوں نے حال ویلا پوچھ دیا بھی کیویں تو فین ہے، کیا انہوں کو تک بہانے ہوں؟ ہاں مجاہد بھائی، السلام علیکم بھائی جان۔ میک شہزادی جب میں ویڈیو دے رہا ہے نا اکثر، تو وہ اپنے کیٹیگری ٹیک بنا دی ویڈیو، میرے کو ویڈیو بہت پسند آئی ہیں، یہ وجہ تو میں اپنے ٹریکٹر سے بھی لکھوا دی تھے خصوصی کہ میک شہزادی۔ تو میک شہزادی بہت اچھی وقت ہے یوٹیوب پر، تو یہ طریقہ کار کے نال میں اندر ڈھیر محبت کرنا اور میں ان کا فین ہاں، باقی فین ہاں میں اور لکھوا دیتے میں فین ہاں، تو میری اچھی دوست ہے۔